अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप ये प्रोग्राम देख रहे हैं तलत हुसैन के साथ आज टेलीविजन पर इस्लामाबाद स्टूडियो से। आज वैसे मुझे एहसास शायद ये हो रहा है कि ये बयान हमें जरा तरीके से देना चाहिए कि शायद जो इस्टेब्लिशमेंट है, आईजी साहब वहाँ पे खुद मौजूद थे और इत्मीनान के साथ मार रहे थे। मैं आईजी साहब खुद बैटन चार्ज कर रहे थे। इंस्पेक्टर सैयद मरवत शाह साहब पुलिस 3 दिन पहले आए, उनको 2 दिन पहले मैं उस कोर्ट में मौजूद था। चीफ जस्टिस साहब ने उनको बड़ी सरजनिश की, उसने कहा कि ये क्या कर रहे हैं आप, और बल्कि थोड़ी सी तारीफ भी की कि शाह साहब आप तो अच्छे पुलिस अफसर हैं। लेकिन हमने भी सोचा कि पता नहीं कितने अच्छे हैं पुलिस अफसर। आज जब देखा बाकायदा टोपी लगाया अली अहमद को और बाकी बुकला और इवन जर्नलिस्टों को टारगेट करे, इसको देखो ये, क्योंकि अब मरवत शाह जो है वो पिछले कई सालों से रावलपिंडी में ही है। रावलपिंडी इस्लामाबाद घूम घाम के इधर सदर साहब के फेवरेट पुलिस ऑफिसर है। कभी वो एसएसपी थे लाहौर में, जब एसएसपी थे वो रावलपिंडी में रहे, फिर डीआईजी बने, पूरा टेन्योर गुजारा, फिर अब उनको आईजी प्रमोट करके इस्लामाबाद लगाया गया। तो लिहाजा इस जुरिसडिक्शन से तो वो बाहर जाते ही नहीं है। लिहाजा उनको पता है कि उनका किला मजबूत है, पीछे उनको संभालने वाले हैं, इसलिए उन्होंने खुद आज कहा इसको मारो इसको मारो। तो इंस्पेक्टर जनरल पुलिस हमने जिंदगी में नहीं देखा कहीं कि वो खुद और साहब इसमें आंसू गैस का इस्तेमाल कम से कम एक दफा ऐसा था कि जो अनप्रोवोक्ड आंसू गैस का इस्तेमाल किया गया। एक आंसू गैस का शेल तो हमारे पाँव में, हम जहां से लाइव ट्रांसमिशन कर रहे थे, एक तो हमारे पाँव में आया जिसमें उस वक्त कुछ धक्कम पेल भी नहीं हो रही थी। तो ये लगता ऐसे था कि जैसे इन्होंने इस्तेमाल करना है, ये सभी तमाम चीजें उन्होंने आज करके जानी है। यहाँ से कुछ टारगेट, कुछ चेक बॉक्सेस टिक करने थे कि ये काम आज हमने यहाँ पर करने। जैसे मैंने कहा कि एक दफा कम से कम जो आंसू गैस का इस्तेमाल हम पर किया गया, 3 शेल फेंके गए, लेकिन एक हमारे पाँव में आके गिरा था उस वक्त। वो उस वक्त लाइव ट्रांसमिशन चल रही थी, कुछ नहीं हो रहा था आगे पीछे, लेकिन उन्होंने फिर भी ये काम किया। न जाने मुझे कोई फीलिंग हो रही है कि जो लोग ये प्रोग्राम देख रहे होंगे, जिन्होंने पॉलिसी वजह की होगी, ये मुफस्सल पॉलिसी है सहाफियों को दबाव में लाने की, घेराव करने की और शदीद किस्म की लाठीचार्ज करने की और उसके बाद ट्रांसमिशन बंद करने की, ताकि कम से कम अपने लोग ना देखें, जो कि अहमकाना तरीन तवक्को है। क्योंकि आजकल के दौर में यूट्यूब के ऊपर अगर आप चले जाएं या जंप टीवी के ऊपर चले जाएं तो आप तमाम दुनिया आपको इस वक्त देख रही होगी। आप भले पाकिस्तान के 50 लाख बंदों को ना देख लें, लेकिन तमाम दुनिया आपको देख रही है। दैट इज रिडेंडेंट। लेकिन मुझे फीलिंग ये हो रही है कि वो वहां पे बैठ के प्रोग्राम देख रहे होंगे और खुश हो रहे होंगे कि इनके साथ यही होना चाहिए था। ये अब ये हमारे पांव के नीचे आए हैं। यू गेटिंग दिस फीलिंग? देखें, ये बाकायदा बाज़ जगहों पे ये जबान भी इस्तेमाल की गई है इस तरह की कि सहाफ़ी अपने आप को क्या समझते हैं, इस तरह की चीजें। हम जाहिर है हम अपने आप को कुछ नहीं समझते, आप हमें देते क्या हैं। और मैंने हमेशा ये कहा है कि इट्स अ कंट्रोल्ड फ्रीडम, जिसे जो गवर्नमेंट बहुत ज्यादा क्लेम करती है कि जी हमने बेशुमार चैनल दिए। और पैमरा ऑन रिकॉर्ड, आई वॉज द ओनली पर्सन फ्रॉम माई ऑर्गेनाइजेशन जिसने, हमने अपनी ऑर्गेनाइजेशन की ये पॉलिसी बनाई थी जब पैमरा लॉ बन रहा था, और पार्लियामेंट की स्टैंडिंग कमेटी के सामने मैंने जाके स्टेटमेंट दी थी, इट्स अ ब्लैक लॉ, प्लीज इसको कानून को ना बनाएं। आपके मुल्क में ऐसे कवानीन मौजूद हैं जिनको आप रेगुलेट कर सकते हैं। ये इसमें ऐसी क्लॉजेज मौजूद हैं जिसको मिसयूज किया जाएगा। अनफॉर्चुनेटली जो ब्रॉडकास्टर्स हैं उन्होंने इस चीज पे सरेंडर किया, उन्होंने जो जिस चीज को माना, आज भी वो यही गलती कर रहे हैं। आज भी माय पॉइंट इज दिस, नुक्ता मेरा ये है कि अगर आपकी और हमारी ख्वाहिशात के ऐन मुताबिक भी वो कानून बना होता, आज कॉन्स्टिट्यूशनल एवेन्यू के ऊपर ना वो कानून था और ना कोई और कानून था। आज कॉन्स्टिट्यूशनल एवेन्यू के ऊपर पुलिस का कानून था। ये अगर फर्ज किया देखें, आज जो ऑफ एयर करते चले, किस कानून में लिखा हुआ है? फर्ज किया कानून बहुत अच्छा होता, किस कानून में लिखा है कि आप एक एसएचओ को, आप एक इंस्पेक्टर को, सब इंस्पेक्टर को, एक हवालदार को केबल ऑपरेटर के दफ्तर में भेज दें और कहें कि ये टीवी चैनल उतार दो और यहाँ गाने लगा दो रमजान में। अब आप देखेंगे ये टारगेट। दूसरा जो है, ये पहली मरतबा इस्लामाबाद का जर्नलिस्ट, पूरे मुल्क का जर्नलिस्ट स्टेक पे है। जितना यहाँ हमारी जो पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट है, इंटरनेशनल जो हमारी जर्नलिस्टों की अंजुमनें हैं, वो कांस्टेंट इसको देख रही हैं और देख रही हैं कि पाकिस्तान का सहाफी किस दबाव में काम कर रहा है। सबसे ज्यादा हलाकतें, कत्ल यहाँ पे जर्नलिस्टों के होते हैं। अभी उन लोगों के कातलों को पकड़ा जाता है। अब अगले दिन पता है यहाँ इस्लामाबाद में मैरियट होटल के सामने जनवरी को एक मारा गया। हमारी ये क्या थी, हम ये कहते थे कि जी एक जो एडिशनल एसपी है मोइन साहब, उनको आप मतल करें क्योंकि उन्होंने ऑर्डर किया और बिला इश्तिहाल उन्होंने ये काम किया। इसी एक महीने में सिर्फ इस्लामाबाद में आज के वाक़े को अगर आप हटा भी दें तो 3 ऐसे वाक़यात हुए जिसमें जर्नलिस्टों को पिक किया गया, गाड़ी में घुमाया गया, मारा गया और फिर फेंक के चले गए। ARY के रिपोर्टर के साथ ये हुआ,
اور ڈان کے رپورٹر کے ساتھ اس کے ساتھ اور سنا نیوز کے جو آپ دیکھیں وہاں شکیل ترابی صاحب ہیں، ان کے پہلے ان کو مارتے تھے، پھر اس کے بیٹے کو آپ دیکھیں اسکول سے اٹھا کے لے گئے. اور یہ بات جب میں نے محمد علی درانی صاحب سے کی تو انہوں نے کہا جی مجھے اس واقعے کا نہیں پتا. انہوں نے آج بھی انہوں نے یہ کہا. I was going to ask you this, کاشف، کہ آپ ظاہر ہے پروگرام کرتے ہیں، تمام منسٹرز وہاں پر آتے ہیں، بڑے بڑے پالیسی ساز اداروں کے نمائندگان وہاں پہ بیٹھے ہوتے ہیں، اور ایک راپو بھی ڈیولپ ہو جاتی ہے. ٹیلی فون کرتے ہیں، ٹیلی فون اٹھا لیتے ہیں، بات کرتے ہیں، جب ان کو ضرورت پڑتی ہے تو آتے بھی ہیں آپ کے پاس. آج آپ نے رابطہ کیا ہوگا، پوچھنا چاہا ہوگا کیا ہو رہا ہے، یہ پالیسی کچھ کیا رسپانس ملا کسی کی طرف سے آپ کو؟ ہمیشہ کی طرح صرف ڈاکٹر شرف غنیازی صاحب سے رسپانس ملا، اس کے علاوہ کوئی حکومتی وزیر آج یا تو فون اٹھانے کو تیار نہیں تھا یا پروگرام میں آنے کے لیے بھی کوئی تیار نہیں ہوا. آج کے واقعے بعد انڈرسٹینڈیبلی آف کورس، کیونکہ آج شاید وکٹ ان کے لیے کھیلنے کے لیے اتنی اچھی نہیں تھی. دوسرا ایک اور نقطہ طلعت صاحب، اتنی پولیس میں نے پچھلے 4 مہینے سے 9 مارچ کے بعد سے، جب سے ہم سپریم جوڈیشل کاؤنسل بھی کور کر رہے ہیں، اتنی پولیس شرائع دستور پہ میں نے آج تک نہیں دیکھی جتنی آج پولیس یہاں پر کھڑی کی گئی تھی. اور آج کا ایونٹ تھا تو بڑا، لیکن اتنا بڑا نہیں تھا جتنا ہم دیکھتے رہے کہ پہلے سیاسی جماعتوں کی کالز بھی ہوتی تھی اور تمام سیاسی جماعتیں وکلا یہاں پر آنے کی کوشش بھی کرتے تھے. آج جتنی پولیس یہاں پر موجود تھی اتنی اس سے پہلے ہم نے نہیں دیکھی. درانی صاحب کا آپ نے ذکر کیا، درانی صاحب ایک پریس کانفرنس کے لیے، پریس کانفرنس تو نہیں لیکن پریس ٹاک کے لیے الیکشن کمیشن سے باہر بھی آئے اور انہیں یہ بتایا گیا کہ صحافیوں کے ساتھ یہ تشدد بھی کیا گیا، اور دوسرا انہیں یہ بھی کہا گیا کہ چینلز کاٹ دیے گئے ہیں. تو دونوں پر ان کے جواب بڑے دلچسپ تھے. ظاہر ہے جواب تھے نہیں، لیکن اسی لیے دلچسپ، شاید زیادہ دلچسپ تھے. انہوں نے چینلز کاٹنے پر انہوں نے یہ کہا کہ جی میں نے ان سے جواب مانگا ہے، مجھے جواب ابھی تک نہیں ملا. اور دوسرا جب انہیں یہ کہا گیا کہ صحافیوں کو شدید تشدد کا نشانہ بنایا گیا، اس وقت بھی جب وزیر اعظم الیکشن کمیشن آف پاکستان میں انٹر ہو رہے تھے، اور انہوں نے اس پہ بھی لا علمی کا اظہار کیا، میں جانتا نہیں، میں کنسرنڈ اتھارٹیز سے پوچھ کر بتاؤں گا. جب آپ کو کوئی چیز نہیں بتانی ہوتی تو آگے سے جواب شاید آپ کو ہمیشہ یہ ملتا ہے کہ ہم پوچھ کے کنسرنڈ اتھارٹی سے پوچھ کر بتائیں گے. جانتے شاید سب تھے، جواب دینے کو آج بھی کوئی تیار نہیں. شخصی آزادیوں پر اور صحافتی آزادی کے اوپر جو حملے ہیں وہ تو تواتر سے جاری ہیں اور اس کے نتائج بھی ہمارے سامنے ہیں. نتیجہ یہ ہے کہ ہمارے بہت سارے دوست انتہائی زخمی حالت میں ہسپتال کے اندر پڑے ہوئے ہیں، لیکن اس کے باوجود کوئی بھی حکومت کا نقطہ نظر نہ ماننے کو تیار ہے، کیونکہ اتنا بودا اور اتنا آپ سمجھے کمزور نقطہ نظر ہے، اور نہ ہی ان کی بات سننے کو تیار ہے. بلکہ جو منسٹر آف اسٹیٹ فار انفارمیشن کے ساتھ آج ہوا، طارق عظیم صاحب کے ساتھ، وہ اسی کا رد عمل تھا. اس کو میں بعد میں آتا ہوں، لیکن میرا کنسرن یہ ہے کہ آج ایک فورن ٹی وی نیٹ ورک کا کیمرہ بھی توڑنے کی کوشش کی گئی، اور جب ہم نے ان سے بات کی تو انہوں نے بتایا جی کہ اس قسم کے مسائل ان کو آج کل کے دور میں صرف 4 جگہ پر نظر آتے ہیں. ایک انہوں نے برما کا نام لیا، اس کے بعد انہوں نے نیپال کا نام لیا، اور پھر جو میرے لیے بہت ورثم بات ہے انہوں نے مقبوضہ کشمیر کا نام لیا. کہ یہ مناظر جو ہیں، اس قسم کی حرکتیں جو ہیں، یہ صرف 3-4 ہی دنیا کے حصے رہ گئے جہاں پہ ہو رہی ہیں، اور یہ آپ کا کیپٹل ہے. میں اس کے اوپر جواب نہیں دے پایا. اس کو جو امیج ہے پاکستان کا، یہ کیا امیج شو کرتا ہوگا، یہ دنیا کو کیا بتا رہے ہوں گے، اور دنیا ریئیکٹ کیوں نہیں کری؟ برما کے اوپر تو اکانومسٹ کا بھی آج فرنٹ پیج کا لگا ہوا ہے، اس کے اوپر مونکس کو دکھایا ہوا ہے، ٹائم میگزین کی بھی سٹوری بنی ہوئی ہے. The world doesn't react. آپ تو جی ابھی کچھ عرصے پہلے آپ کو یاد ہوگا محمد علی درانی سے ایک امریکن آفیشلز ملنے آئے تھے. انہوں نے اس پہ کنسرن بھی شو کی تھی کہ جو میڈیا کے ساتھ اس وقت ہو رہا ہے. آئی تھنک یہ جو آج واقعہ ہوا ہے، اٹ ڈیمانڈز اے سیریس کنڈیمنیشن فرام دا ویسٹرن ورلڈ. اور یہ بہت ضروری ہے اس چیز کے لیے کہ کیونکہ اور ہم نے متواتر، اگر آپ ہمارے پریس اسٹیٹمنٹس دیکھتے ہو، ہم نے متواتر کہا ہے، ہم نے وارن کیا ہے جرنلسٹوں کو آئندہ آنے والے دن، آئندہ آنے والے ہفتے، آئندہ آنے والے مہینے اور زیادہ اس طرح کے پریشرز آئیں گے. ان چیزوں کو آپ کے چینلز کو آف ایئر کیا جائے گا، آپ کو مارا جائے گا، مختلف طریقوں سے مارا جائے گا، اور پھر آ کے معذرت کر لی جائے گی کہ ہر چیز بیلنس کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی، بیلنس کرنے کی کوشش کی گئی کہ جی اور لوگ بھی تو زخمی ہوئے. ہم تو ہمیشہ سے عدم تشدد کی بات ہے، ہم لائرز پہ جو ہوا اس کو بھی کنڈیم کرتے ہیں. ہم جو طارق عظیم صاحب کے ہوا وہ بھی انپلیزنٹ تھا، وہ بھی نہیں ہونا چاہیے تھا. فاروق ستار صاحب کے ساتھ جو ہوا وہ بھی نہیں ہونا چاہیے تھا. ہم تو انٹالرنس کی بات کرتے ہیں، لیکن کس نے اس چیز کو پرووک کیا؟ کون تھا جو لاٹیاں برسا رہا تھا؟ کون تھا جو ٹیئر گیس مار رہا تھا؟ اب ایک جہاں اپنے کولیگز کو پٹتا ہوا دیکھیں گے لوگ، جہاں اپنے کولیگز کو ڈائریکٹ بے ہوش ہوتے ہوئے دیکھیں گے کیمرہ مینس کو، اس دوران اگر کوئی منسٹر آ جائے گا تو پرووکیشن. آپ نے بالکل صحیح بات کی. یہی میں سبمیشن رکھنا چاہتا ہوں کہ توازن
ایک متوازن انوائرمنٹ کی پیداوار ہوتی ہے. توازن آپ سے چھن جاتا ہے, آپ کھو دیتے ہیں جب آپ کے اوپر اتنا شدید قسم کا تشدد اور بے وجہ. یہ صحافیوں کا کوئی پروٹیسٹ مارچ نہیں تھا, یہ حکومت کی پالیسی کے اوپر تنقید نہیں تھی, یہ کوئی ایکسٹرا ڈیمانڈ نہیں تھی, یہ وہ سمپل کوریج تھی جو روزانہ کرنا چاہتے.